ایک منٹ کسی کا بچے نظرے سے دور ہو جائے تو اس کو تکلیف نہیں ہے. ہم لوگ 10 سال برداشت کر, دنیا اس چیز سے ابھر چکی ہے. 10 سال لاپتہ ہے. 8ویں جماعت کا اسٹوڈنٹ تھا, اسکول میں پڑھتی تھی بیٹا. اور میرا امید تھا ہم لوگ آ گئی کہ مجھے ریاست مل جائیں گے ادھر سے, لیکن کچھ ریاست نہیں ہوگا. بس بیمار ہوگا. 2 دن تو میرا بخار, سر درد, دوائی موائی لے کے دے دیا. تو ہم لوگ سب کچھ برداشت کیے پیاروں کے لیے, گھر اکیلے ہے, بیٹی اکیلی ہے گھر میں, پورا بوڑھا باپ ہے اس کا گھر میں, میں نے چھوڑ کے تو اس کے خاطر میں آ کے ادھر. زندگی میں اسلام آباد نہیں دیکھا تھا, تو ابھی اپنے مجبوری کے, اپنے پیاروں کے لیے ہم لوگ ادھر آ کے تو اسلام آباد بیٹھ کے 2 مہینے گزر گئی. تو یہ اپنے پیاروں کے لیے کہ میرا پیاروں سے ریاست مل جائے. مجھے ریاست نہیں ملا, کچھ نہیں ملا مجھے. ہم لوگ نا امید جا رہی ہے. یہ کیمپ صرف ایک کیمپ نہیں, یہ درد اور اذیت بھری کہانیوں کی, مطلب تصویروں کی کہانی ہے. تو یہاں اس کیمپ میں بہت ساری مشکلات, پانی کی مشکل, اور اس کے علاوہ واش رومز کا جو ہے مسئلہ, اور بیماریوں کا مسئلہ, سب سے بڑا مسئلہ سردی کا. سردی بہت ٹٹھرتی, رات میں ہماری مائیں, بوڑھی ماؤں کو سردی لگتی تھی, بچوں کو. تو یہ سب ہم برداشت کر کے صرف اپنے پیاروں کے لیے یہاں پہ بیٹھے تھے. کئی مائیں بے ہوش ہو گئیں کئی دفعہ, اور روتے روتے وہ اپنے بچے کی تصویر کو سینے سے لگائے روتے روتے بے ہوش ہو گئیں اور ہاسپٹل تک گئی ہیں. ان کے دل کا مسئلہ ہے, کئی ماؤں کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے. تو بہت سارے ایسے واقعات ہوئے جن سے دل کٹ جاتا ہے.